ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پی ایس ٹی وی اردو میں آپ تمام حضرات کا پرتپاک خیر مقدم ہے میں جلال الدین قاسمی آپ حضرات سے مخاطب ہوں آج کی اس نشست میں ہماری گفتگو کا موضوع ہے شکر کی فضیلت ناظرین کرام جس طریقے سے اسلام میں ایمان کی اور صبر کی بڑی اہمیت ہے اسی طرح شکر ایک ایسی چیز ہے اسلام میں اس کی بڑی ہی اہمیت اور بڑی ہی عظمت ہے آئیے سب سے پہلے شکر کا لغوی معنی جان لیتے ہیں جب کسی جانور کے تھن میں دودھ اتر آئے اور دودھ سے تھن بھر جانے کی وجہ سے تھن پھول جائے تو عربی میں کہتے ہیں شکارتی دب غور فرمائیں ناظرین کہ یہاں تھن کا موٹا ہو جانا در حقیقت اظہار اور نمایاں ہونے کے مفہوم کو ظاہر کرتا ہے اسی طرح جب بادل پانی سے بھر جائے تو عرب والے بولتے ہیں شکر اور صحاب پانی سے بادل بھر گیا اب ظاہر ہے کہ کوئی چیز پانی سے بھر جائے تو وہ پھول جائے گی اس میں بھی اظہار کا اور نمایاں ہونے کا مفہوم پایا جاتا ہے تو شکر کا مفہوم یہ نکلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو جب کوئی نعمت عطا کرے تو انسان اس نعمت کو ظاہر کرے اپنے محسن کی تعریف کرے دل سے بھی تعریف کرے زبان سے بھی تعریف کرے اور آزا و جوارح سے بھی اس کی تعریف کرے مفہوم یہ نکلا کہ شکر یہ محسن کے احسان کے بدلے میں ہوتا ہے کوئی آپ کے اوپر احسان کرے کوئی نعمت آپ کو عطا کرے آپ اس نعمت کے ملنے کے بعد محسن کی دل سے تعریف کریں زبان سے تعریف کریں آزا و جوارح سے تعریف کریں تو اس کو شکر کہتے ہیں شاعر نے بہت اچھا کہا ہے کہتا ہے مناماؤ منی صلاسن لسانی ویدی و ضمیر المحجوہ کہ میرے محسن نے مجھے نعمتیں عطا کی میرے اوپر احسان کیا تو اب میرا دل میرے ہاتھ اور میری زبان یہ تینوں کی تینوں چیزیں میرے محسن کی تعریف میں رتب ہیں ناظرین کرام سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سب سے زیادہ شکر کا مستحق کون ظاہر ہے کہ سب سے زیادہ ہمارے شکر کا مستحق اللہ تبارک و تعالی ہے اگرچہ انسانوں کا بھی شکریہ ادا کرنا جائز ہے اور شکریہ ادا کرنا چاہیے لیکن سب سے زیادہ شکر کا مستحق اللہ تبارک و تعالی ہے اس لیے کہ اس نے انسان کو اتنی نعمتوں سے نوازا ہے کہ انسان ان نعمتوں کا شمار نہیں کر سکتا سورہ ابراہیم کے اندر اللہ تبارک تعالی نے فرمایا اللہ نے تم کو اتنی نعمتیں دی ہیں کہ اگر ان نعمتوں میں سے کسی ایک نعمت کے بارے میں بھی اگر تم یہ چاہو کہ شکریہ ادا کر لو تو شکریہ کا حق ادا نہیں ہوگا لفظی ترجمہ تو یہ ہے کہ اگر تم اللہ کی نعمت کو شمار کرنا چاہو تو تم اس کو شمار نہیں کر سکتے ناظرین اکرام اس آیت کریمہ میں ایک خاص نقطہ یہ ہے کہ یہاں اللہ تبارک و تعالی نے نعمت کو سنگولر استعمال فرمایا ہے واحد استعمال فرمایا ہے اگر تم اللہ کی نعمت کو گننا چاہو جبکہ یہ کہنا چاہیے تھا بظاہر کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو, کو شمار کرنا چاہو تو, تو شمار نہیں کر سکتے تو یہاں نعمت کو سنگولر اور واحد کیوں لایا گیا ہے جواب اس کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تمام نعمتوں کا شکریہ انسان ادا کر ہی نہیں سکتا ارے اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں میں سے ایک نعمت بھی اتنی قدر رکھتی ہے اتنی عظمت رکھتی ہے کہ اگر آدمی اس ایک نعمت کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہے تو شکریہ ادا نہیں کر سکتا نظرین اے کرام مثال کے طور پر انسان کی زندگی کا مدار جس پر انسانی زندگی موقوف ہے سانس کی آمد و رفتی تو ہے سانس آتی ہے اور سانس جاتی ہے اسی سانس کی آمد و رفت کے اوپر انسان کی زندگی موقوف ہے دیکھیے ہوا وہی ہے جو اندر گئی ہے اور جو باہر نکلی ہے وہ وہی ہوا ہے نعمت ایک ہے مگر اس نعمت کے اندر ہی دو نعمتیں تو ظاہر دکھ رہی ہیں کہ اگر سانس اندر نہ جائے تو آدمی زندہ نہیں رہ سکتا اور اگر وہ ہوا جو سانس کے ذریعے گئی ہے باہر نہ نکلے تب بھی آدمی زندہ نہیں رہ سکتا تو ایک نعمت کے اندر تو دو نعمتیں سو صاف دکھائی دے رہی ہیں اور نہ جانے اس ایک نعمت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی نعمتیں پوشیدہ ہیں انسان غور کرے تو اس کے اوپر حیرت و اس کا عالم کاری ہو جائے گا سچ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے وَيِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک نعمت کو شمار کرنا چاہو اس کا شکر ادا کرنا چاہو تو اس نعمت کے اندر کتنی نعمتیں ہیں تم شمار نہیں کر سکتے تو شکر کا لغوی معنی اور شکر کی فضیلت جاننے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے شکر کی فضیلت جان لیتے ہیں حدیث حدیث اس طرح وان المغیرہ تمره شوبا رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم

کہ نماز میں آپ اتنی دیر تک قیام فرماتے کہ آپ کے پیروں میں ورم آ جایا کرتا تھا تو آپ سے کہا گیا کہ اللہ کے رسول آپ اتنی تکلیف کیوں اٹھا رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو آپ کے اگلے پچھلے جو قصور ہیں اگلے پچھلی جو خطائیں ہیں وہ معاف کر دی ہیں تو آپ کو اتنی زیادہ تکلیف اٹھانے کی کیا ضرورت ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا پیارا سا جواب ارشاد فرمایا افلا عبدن شکورا کیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں اب دیکھیں اللہ تبارک و تعالی کا ایک احسان نبی کے اوپر یہ ہمارے رسول کے کے اوپر یہ یہ کہ آپ کے اگلے پچھلے قصور کو اللہ نے معاف کر دیا یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت اللہ کا بہت بڑا احسان نبی کے اوپر اب اس احسان کے بدلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دیر تک نماز میں قیام فرماتے اللہ کے حضور اس طرح کھڑے رہتے کہ آپ کے پیروں میں ورم آ جایا کرتا تھا اور آپ یہ فرما رہے کہ میں ایسا اس لیے کر رہا ہوں اس طریقے کی تکلیف میں اس وجہ سے اٹھا رہا ہوں تاکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت کا شکریہ ادا کر سکوں اف اللہ شکورا کیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں یہ روایت مسلم شریف کتاب الفوائل کی تھی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی جو حضرت مغیر ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے دوسری ایک روایت حضرت نعمان بشیر رضی اللہ تعالیٰ سے آئی ہے نسرت احمد کے اندر وہ روایت بھی پیش نظر رکھے وعن النومان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر من لم يشكر القليل لم يشكر الكثير ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله والتحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر والجماعة رحمة والفرقة عذاب رواه احمد في مسنده هذره امام احمد بن حنبل رحمه الله إساديسة سبع كويس مسند احمد كان لائیں راوی هذره بن بشير حضرت نعمان بشیر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر کے اوپر یہ فرمایا کہ جو آدمی تھوڑی چیز پر اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کی دی ہوئی کثیر نعمت کے اوپر بھی شکر ادا نہیں کر سکتا اور جو آدمی لوگوں کا شکریہ نہ ادا کرے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کا شکریہ نہیں ادا کر سکتا اور نعمت کو بیان کرنا یہ شکر ہے اور اس کو چھوڑ دینا یہ ناشکری ہے اور اتحاد یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک بہت بڑی رحمت ہے اشتراک اور انتشار یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انسانوں کے اوپر ایک بہت بڑا عذاب ہے اس حدیث پاک میں جو یہ بیان کیا گیا وہ تحدس بن مت اللہ شکر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نعمت عطا کرنا کسی انسان کو تقاضا کرتا ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور اگر شکر ادا نہیں کرتا تو یہ بہت بڑی ناشکری ہوگی سورہ دوحا کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے فرمایا و اما بنعمت ربک فحدث اللہ تبارک و تعالی نے اپ کو جو نعمت عطا کی ہے اپنے رب کی نعمت کو اپ بیان فرمائیے ناظرین یہاں رک کر کے ایک مسئلہ سمجھ لیتے ہیں اگر نعمت کے اظہار سے لوگوں کے درمیان فتنہ پیدا ہونے کا اندیشہ ہو تو نعمت کو بیان نہیں کرنا چاہیے جس طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنا خواب اپنے والد یعقوب نبی سے بیان کیا کہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ مجھے گیارہ ستارے اور چاند اور سورج سجدہ کر رہے ہیں ظاہر ہے کہ اس کے اندر خوشخبری تھی ان کے لیے بشارت تھی ان کے لیے کہ آگے یہ نبوت کے لیے منتخب کیے جانے والے اور حضرت یعقوب علیہ السلام کو اس خواب کی تعبیر معلوم ہو گئی تھی لیکن اس کے باوجود حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا لا تخریا کالا قیدا اپنے اس خواب کو اپنے بھائیوں سے بیان مت کرنا کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ تیرے خلاف سازش کرنے لگیں اس سے یہ پتا چلا کہ اگر نعمت کے بیان کرنے سے لوگوں کے درمیان فتنہ پیدا ہو سکتا ہے اور جس کو نعمت دی گئی ہے اس سے لوگ حسد کرنے لگیں گے تو آدمی کو نعمت کے اظہار میں محتاط اور کیئرفل رہنا چاہیے اور اگر اس طریقے کا کوئی اندیشہ نہ ہو تو آدمی بلا جھجک اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کا اظہار کر سکتا ہے اسی کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں ہے اور اس حدیث میں ہے کہ نعمت کو آپ بیان کریں ناظرین کرام اب سوال یہ ہے کہ سب سے بڑا شکر کیا ہے یہ بات تو بیان کی گئی کہ سب سے زیادہ شکر کا مستق اللہ تبارک و تعالیٰ ہے لیکن اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ سب سے بڑا شکر کیا ہے یہ ایک انتہائی اہم بات ہے وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں جلد ہی حاضر ہوتے ہیں کہیں مت جائیے گا بات یہ چل رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک شکر ایک بڑی ہی عظیم شے ہے تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ سب سے بڑا شکر کیا ہے تو آئیے سورہ آراف کی دو آیتوں کے تناظر میں ہم اس سوال کا جواب ڈھونڈ لیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب فرشتوں کو جن کے ساتھ یہ ابلیس بھی تھا حکم یہ دیا کہ آدم کو سجدہ کرو تو تمام کے تمام فرشتے سجدے میں چلے گئے لیکن یہ کھڑا رہا اپنے استقبار اپنے غرور اپنے تکبر کی وجہ سے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی اس حرکت کے اوپر اسے راندے درگاہ فرمایا اور کہا کہ یہاں سے نکل جا تو اس نے اللہ کے حضور ایک بہت بڑا چیلنج پیش کیا ایک بہت بڑی بات کہی اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اس چیلنج کو نقل فرمایا ہے کہتا ہے قال فبما اغويتني لا قعدن لهم صراطك المستقيم تو نے اس آدمی کی وجہ سے آدم کی وجہ سے تو نے مجھے گمراہ کیا نقطہ یہ ہے کہ گناہ کرنے کے بعد جرم کرنے کے بعد آدمی اپنے جرم کو تقدیر کے اوپر تھوپ دے تو یہ شیطانی کام ہے شیطان نے ایسے ہی کیا کہ جرم خود کیا تھا ارادتاً کیا تھا لیکن وہ یہ کہہ رہا ہے کہ تو نے مجھے گمراہ کیا یعنی میری تقدیر میں تو نے لکھ دیا تھا کہ میں گمراہ ہوں گا تو گمراہ کرنے والا تو ہی کالا فبیما اغوئی اس وجہ سے کہ تو نے مجھے گمراہ کیا تو میں کیا کروں گا جس کی وجہ سے میں گمراہ ہوا میں اس کو چھوڑوں گا نہیں لاکود کل مستقیم میں ضرور بھی ضرور تیرے سرات مستقیم پر بیٹھوں گا ناظرین اکرام یہاں رک کر کے ایک حیرت انگیز بات ذہن میں رکھ لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے لے کر کے جنت کے دروازے تک جو راستہ گیا ہے اس کا نام سرات مستقیم ہے یہ ایک ہی راستہ ہے جو جنت کی طرف جاتا ہے اسی کا نام سرات مستقیم ہے اور شیطان کہہ رہا ہے کہ میں اسی راستے پر بیٹھوں گا جس کا نام سرات مستقیم ہے بیٹھوں گا کھڑا کیوں نہیں رہوں گا بیٹھنے کی بات اس نے کیوں کہی اس لیے کہ جب بھی کوئی آدمی سرات مستقبل پر قدم رکھے گا اور وہ دیکھ لے کہ میرا دشمن اس راستے کو پر کھڑا ہوا تو ہو سکتا ہے کہ وہ محتاط ہو جائے لیکن ایک آدمی چھپا بیٹھا ہو اور اس راستے پر چلنے والا اچانک اس کے سامنے پہنچ جائے تو جو شخص چھپا ہوا ہے اس کو اس آدمی کے نقصان پہنچانے میں بڑی آسانی ہوگی اس وجہ سے شیطان نے کہا کہ میں وہاں بیٹھوں گا لاقم سرات مستقیم میں تیرے سرات مستقیم پر بیٹھوں گا اور پھر کیا کروں گا ثم من بین ومن خلفہم وان وان ولا تجدو اکثر ہم شاکرین میں اس راستے پر چلنے والے ہر سالک کے آگے سے حملہ کروں گا پیچھے سے حملہ کروں گا دائیں سے حملہ کروں گا بائیں سے حملہ کروں گا اور ان میں سے اکثر کو میں شکر گزار نہیں چھوڑوں گا یعنی تو ان میں سے اکثر کو اپنا شکر گزار نہیں پائے گا ولاج اکثر ہوں شاکرین مفسرین نے شاکرین کی تفسیر موحدین سے کی ہے یعنی میں اس طریقے سے لوگوں کو اپنے دام فریب میں گرفتار کروں گا کہ سارے لوگ مشرق ہو جائیں گے موحد نہیں رہ جائیں گے اکثریت ان کی ناشکرے لوگوں کی ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ سب سے بڑا شکر کیا ہے اس کو واضح فرما دیا ہے بلی اللہ فعبد وکم من الشاکرین اللہ ہی کی عبادت کر اللہ ہی کی عبادت کرنا یعنی توحید پر کاربند رہنا شرک سے محفوظ رہنا بلی اللہ فعبد وکم من الشاکرین اللہ ہی کی عبادت کر اور شکر گزاروں میں سے ہو جا یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ سب سے بڑا شکر توحید ہے اور شرک سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے اللہ ہی کی عبادت کرنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے بڑا شکر ہے اگر کوئی آدمی توحید پر کاربند نہیں ہے شرک سے محفوظ نہیں رہتا تو اس کا کوئی بھی عمل شکر کے دائرے میں نہیں آتا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نعمتوں سے بھی محروم کر دے گا اس لیے کہ توحید پر کاربند نہ رہنا یہ اللہ تبارک و تعالی کی سب سے بڑی نافرمانی ہے اگر شکر اعلی درجے کا توحید ہے تو کفر اور شرک یہ اعلیٰ درجے کی ناشکری شکریہ ہے اور ناشکری سے نعمتیں چھن جاتی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ, تعالیٰ نے اشارت فرمایا سورہ ابراہیم کے اندر وَإِسْتَاذَّنَ رَبُّكَ لَئِن شَكَرْتُمْ لَا زِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِ لَشَدِيد تیرے رب نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ اگر تم شکر کرو گے تو ہم تمہاری نعمتوں میں اضافہ کرتے جائیں گے اور اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بہت ہی سخت ہے میں وہ نعمتیں تم سے چھین لوں گا اس آیت کریمہ سے دو باتیں معلوم ہو ایک تو یہ کہ شکر گداری سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے اور ناشکری سے کفران نعمت سے نعمتیں چھن جاتی ہیں اور دوسری بات ناظرین اکرام یہ معلوم ہوئی کہ شکر کا این اپوزٹ کفر ہے اور اسی بات کو سورہ دہر کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے اس طرح اشارت فرمایا اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا ہم نے انسان کو راستے کی ہدایت کر دی ہے بتا دیا ہے کہ جنت کی طرف جانے والا سبیل کونسا ہے جنت کی طرف جانے والا راستہ کونسا ہے اب یہ انسان کے اختیار میں ہے چاہے وہ شکر گزار بنے اور چاہے وہ ناشکرہ بنے اس آیت کریمہ کے تناظر میں اگر سورہ کہف کی آیت بھی دیکھ لی جائے فمن شاہ فلی ومن شاہ فلی یہاں یہ کہا گیا کہ ہم نے یہ بتا دیا کہ جنت کی طرف جانے والا راستہ کون سا اب چاہے آدمی شکر کرے یا ناشکری کرے اور سورہ کہف کی آیت فمن شاہ فلی ومن شاہ فلی یہ آدمی کے اختیار میں اس کا اپنا آپشن ہے اپنا اختیار ہے اس کا کہ چاہے وہ ایمان لائے اور چاہے تو ایمان نہ لائے کفر کے اوپر ہی رہے اس سے پتا یہ چلا کہ سب سے بڑا شکر ایمان ہے اور ایمانیات میں سب سے اعلی درجے کی چیز توحید ہے ناشکری شکریہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو انتہائی مبہوز ہے اور سب سے بڑی ناشکری یہ شرک ہے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس ناشکری کو کبھی معاف نہیں کرے گا جس کو شرک کہتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے اشارت فرمایا یہ شرک ایسی چیز ہے کہ اس کے مرتکب کو میں کبھی معاف نہیں کروں گا اس کے علاوہ اگر کسی اور گناہ کا مرتکب ہوگا تو میں اس کو معاف کر دوں گا اللہ تبارک و تعالی نے سورہ سبا کے اندر ارشاد فرمایا کہ شکر ایک ایسی نعمت ہے کہ میرے کم ہی بندوں کے پاس وہ نعمت ہوتی ہے اللہ نے فرمایا وَقَلِيلٌ کلیل عِبَادِيَ الشَّكُورِ میرے شکر گزار بندے بہت ہی کم ہیں یعنی نعمتیں ہم نے ان کو دے رکھی ہیں لیکن ان نعمتوں کی ناشکری میں دن و رات مشغول ہیں ان میں منہمک ہیں تو انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کے اوپر دل سے زبان سے اور آزا و جواہرے سے شکر ادا کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ اور ارشاد فرمایا کہ اگر آدمی شکر گزار ہو جائے تو وہ اللہ کے عذاب سے بھی محفوظ رہے گا اللہ نے ارشاد فرمایا سورہ نساء کے اندر ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم و آمنتم اللہ کو کیا پڑی ہے کہ تمہیں عذاب میں مبتلا کرے اگر تم ایمان والے ہو جاؤ اور اس کے شکر گزار بندے بن جاؤ ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم و آمنتم اگر تم ایمان والے ہو جاؤ اور شکر گزار بندے ہو جاؤ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کیا پڑی ہے کہ تمہیں عذاب میں مبتلا کرے یعنی اس آیت کریمہ میں یہ پیغام دیا گیا ہے کہ اگر کوئی آدمی ایمان کے ساتھ ساتھ اللہ کا شکر گزار بندہ بن جائے تو شکر گزار بندے دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے محفوظ رہتے ہیں ان کے اوپر عذاب نہیں آتا یہ شکر کا ایک بڑا عظیم فائدہ اور شکر کی ایک عظیم صفت ہے جسے اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا اور کبھی کبھی تو ایسا ہوا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ناشکرے لوگوں کو نافرمان لوگوں کو شکر گزار بندوں کا حوالہ دیتے ہوئے ان کی حرکتوں سے باز رہنے کی تاقید فرمائی ہے مثلاً اللہ تعالیٰ تعالیٰ نے فرمایا یہی سے سورہ بنی اسرائیل شروع ہوتی ہے اس میں بنی اسرائیل کا تذکرہ ہے کہ یہ کتنی نافرمان قوم تھی حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا کہ دریت من حملنا نہ مانو انہوں کا ناپدن ارے تم تو ان لوگوں کی اولاد ہو جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کشتی میں نوح کے ساتھ سوار کیا تھا اور نوح تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار بندہ تھا دیکھو باپ کیسا اور تم کیسے ہو باپ تو اللہ کا شکر گزار تھا اور بیٹوں کا حال یہ ہے کہ وہ سب سے بڑے نا شکر ہیں تو ان کو چاہیے کہ اپنے باپ کے نقش قدم پر چلیں اگر وہ شکر گزاری کرنے والے تھے تو ان کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے اور اللہ کی سب سے بڑی شکر گزاری یہ ہے کہ نعمتیں ملنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناشکری نہ کریں اور خاص طور سے وہ توحید کے اوپر کار بند رہے ناظرین کرام یہ شکر کے اوپر ایک تبصرہ تھا جو آپ حضرات کے سامنے پیش کیا گیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ